मोहतरम मेहमान मोहतरम जनाब सूफी खादिम हुसैन नक्शबंदी की जुबान मुबारक से बड़ा प्यारा कलाम समात फरमाया। अब आपके सामने हमारे मोहतरम हमारी मस्जिद के मुअज़्ज़िन और खतीब हज़रत अल्लामा काजी साहबजादा इस्लाम रशीद साहब की खिदमत में गुजारिश है कि वो माइक के सामने तशरीफ लाएं। जनाब काजी साहबजादा इस्लाम रशीद साहब। अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला नबीय्यि अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबिय्युल करीम अमीनुर रऊफ़ुर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। उर्स पाक की महफिल है और हुजूर किबला आलम नहरवी हजरत किबला पीर अब्दुल गफ्फार गजनवी नहरवी आपकी उसकी महफिल है और यकीनन यहाँ पे वो लोग बैठे हुए हैं, वही लोग बैठे हुए हैं जो आपसे मोहब्बत रखने वाले हैं। और जहां तक मैंने किबला पीर साहब की जिंदगी के बारे में सुना तो मेरी मालूमात ये कहती हैं कि आपने जिससे भी जब भी मुलाकात की उसके दिल में सरकार की मोहब्बत को डाला। ऐसा ही है। तो जब हम सब सरकार की मोहब्बत वाले बैठे हों और हमारे लबों पर दुरूद पाक सही तरह से ना आ सके तो फिर हम अपने पीर को कैसे खिराज अकीदत पेश करने वाले हैं। तो इसलिए बाबा जी बुलंद अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। काबिल कदर सामीन उलमाए किराम की मौजूदगी में बस यहाँ पर हाजिरी मकसूद है और आप हजरात को जगाना मकसूद है, क्योंकि मेरे बाद यहाँ पे स्टेज पर बड़ी जो यद हस्तियाँ बैठी हैं कि जिन्होंने बयान करना है। किबला पीर साहब की बारगाह में भी हाजिरी ही मकसूद है। तो जो हजरात के जो पीछे टेक लगा के बैठे हुए हैं इनसे गुजारिश है कोशिश करें कि थोड़ा थोड़ा आगे हो जाएं, महफिल की रौनक बन जाए। आप वो लोग हैं जो एक बाग में फूल की तरह हैं और किसी लिखने वाले ने यह कहा था कि फूल अगर अलग अलग पड़े हुए हों तो वो फकत फूल ही रहते हैं, मगर जब इकट्ठे हो जाएं तो गुलदस्ता बन जाता है और गुलदस्ते की अपनी खूबसूरती होती है। तो हजरात अगर आगे तशरीफ ले आए जो दीवार के साथ टेक लगा के बैठे हैं, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि बुजुर्ग हजरात तो कुर्सियों में बैठे हुए हैं, बाकी जो टेक लगा के बैठे हैं तकरीबन सारे जवान हैं। तो आगे हो जाए, मेरे पास टाइम बहुत मुख्तसर है। जज़ाकल्लाह। सामीन, अल्लाह तबारक व तआला के पाक कलाम से आयत मुक़द्दसा तिलावत की जिसमें परवरदिगार ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन। फरमाया ऐ ईमान वालो अल्लाह ताला से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। दो बातों का जिक्र किया, दो बातों को हुक्म दिया। फरमाया ईमान वाला है, ईमान वाले के लिए जरूरी क्या? जरूरी ये कि वो तकवा वाला बन जाए,
اس کے دل میں رب کا خوف آ جائے. جو تقوی والا ہے وہی ہدایت والا ہے. قرآن پاک کے اوائل میں چلے جائیے, ابتدا میں چلے جائیے, پروردگار نے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. کہا یہ وہ کلام ہے جس میں کوئی شک نہیں, مگر ہدایت کس کو ملے گی؟ جو تقوی والا ہوگا. سوال آیا, دماغ میں سوال آیا, تخیل میں سوال آیا کہ ربا سونیا تو نے فرما دیا کہ جو متقی ہے ہدایت وہی حاصل کرے گا. آگے حکم ہو گیا ایمان والے اللہ تعالیٰ سے ڈر. بولا ڈرنا کیسے ہے؟ مجھے تو سلیقہ ہی معلوم نہیں ہے, مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ ڈرنا کیسے ہے, رب کا خوف دل میں ڈالنا کیسے ہے. جواب آیا اے بندہ مومن تو کیوں پریشان ہوتا ہے؟ تو رب کے بندوں کے پاس چلا جا, تو اللہ والوں کے پاس چلا جا. تیرے پاس یہ تیرے پروردگار کی طرف سے یہ انعام آ گیا ہے. تو نیریا والوں کے پاس چلا جا, تو عبد الغفار غزنوی کے در پہ چلا جا. تیرا پروردگار تو یہ بتا رہا ہے کونوا مع الصادقین, تو سچوں کے پاس چلا جا. تیرا پروردگار ان سچوں کو ڈرنا سکھا دے گا. فرمایا کہ تو سچوں کے پاس چلا جا. تو کہا نا کسی نے کہ یک زمانہ صحبت با اولیاء. شعر فارسی کا ہے مگر سمجھ سب کو آتا ہے. یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از 100 سالہ تاج بیریا. فرمایا کہ ولی اللہ کے پاس ایک لمحہ بیٹھ جانا 100 سال بغیر ریاکاری کے عبادت سے بہتر ہے. کیوں؟ 100 سال عبادت کرو مگر اگر پیر کامل کی سپورٹ پیچھے موجود نہ ہو شیطان پھر بھی بیکار چلا جائے. مگر جس نے ولیوں کی محفل کر لی, اللہ والے کے پاس آ گیا, پیر کی سپورٹ آ گئی, بیت کمر کے پیچھے آ گئی, ہاتھ آ گیا, دست آ گیا. کمال پھر یہ ہے کہ عبادت ایک دن کی ہو, میرا پروردگار ایسا کرم فرماتا ہے کہ چاند کر دیتا ہے. یہ جو کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جو اللہ والوں کو نہیں مانتے, میں نے کہا رب کہہ رہا ہے کونوا مع الصادقین, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. سامعین, ہمارا یہاں پہ بیٹھنا یہ ہماری مرضی نہیں, ہماری اپنی چوائس سے نہیں, یہ اس پروردگار کا کرم ہے کہ آج ہم اللہ والوں کے اس محفل میں بیٹھے ہوئے. یہ اس پروردگار کا کرم ہے, جو اس پروردگار کا حکم ہے کونوا مع الصادقین, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اور ہم اس خانوادے کے عظیم چشم و چراغ کے اس میں آئے ہیں کہ جنہوں نے جب بھی کچھ دیا تو سرکار کی محبت اور عشق سے لبریز کر کے دیا. جنہوں نے اپنے مریدوں کے دلوں میں اہل بیت کی محبت ڈالی, اصحاب نبی کی محبت ڈالی, اولیاء اللہ کی محبت ڈالی. ارے وہ ہستیاں کہ جن کی وجہ سے دنیا والوں ہم یہاں جو بیٹھے ہیں ہم وہ لوگ ہیں, یہ ان ہستیوں کے عرص میں, ہم ان ذوات کے ساتھ تعلق رکھنے والوں کے عرص میں آئے ہیں کہ جن کے پاس کوئی چلا گیا تو نبی کا عشق ایسے لے کے گیا کہ صبح بھی درود پاک پڑھتا ہے, رات کو بھی درود پاک پڑھتا ہے. بس آخری بات, آخری شعر کے ساتھ جو میں نے بات کی نا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ان اللہ والوں کے پاس کیوں جاتے ہیں. ویسے تو جس کے لیے دلیل ایک ہو وہی کافی ہوتی ہے. ماننے والوں کے لیے ہم نے اپنے استادوں سے سنا تھا کہ ماننے والا ایک دلیل سے مان جاتا ہے, نہ ماننے والا 100 دلیلوں سے نہیں مانتا. قرآن نے فیصلہ کر دیا, قرآن نے حکم دے دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے پاس چلے جاؤ, سچوں کی سنگت کرو, ان کی محفل کرو, اللہ والوں کے پاس بیٹھا کرو. تمہارا پروردگار تمہارے دل میں اپنا خوف ڈال دے, تم تقوی والے بن جاؤ گے, متقی بن جاؤ گے. مگر اسی بات کو کسی شاعر نے کہا, شاعر بڑے خوبصورت پیغام میں کہتا ہے کہ درد و آلام کے مارے
ہوئے کیا دیتے ہیں۔ پھر عبدالغفار غزنوی کے ماننے والوں اس شعر کو سنیے گا کہ درد و عالم کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں، ہم تو بس کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں، ہم اپنے پیر کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں، ہم تو بس کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں، اور اللہ اللہ کی جان سے تو اللہ نہ ملے، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ مل کے پڑھیے، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ ماشاء اللہ۔ حضرات گرامی، اب آپ کے سامنے